احساساتان یکجا کوری که قیادت و سو اتفاق کوری پشت بکنم که یقینا تحریک اس پر کہ سیاست و تعریف کو چیان اسلامی تعریف نہیں ہو دمائی تعریف ڈیفینیشن ہے کہ ما یتضمن مصالح البلد کیسے شہری حقوق کو ضامن ہوئی سیاست اتے شہری حقوق کو کیا کہ شہری ان بنیادی حقوق سنی علاقوں بنیادی حقوق سنی کمیونٹی و بنیادی حقوق سنی اتے حقوق کا حاصل کو کہ بچے کے دوجے ہیں پیچھے جو دوجے ہیں تو نام بہت ہی تحقیق سی ایسی مومن مدی جنوب راگی نے آواز صرف کو ایک گزارشان کو من مختصر اولا نیلوا ہے کہ کاندوری کے جن اس پایا جمع بکیس اور نمائندہ روئی نمائیان روئی پر اثار روئی حلقہ اثار والا روئی پولیٹیکل بیسٹ والا روئی کہ اس سوچو روئی کہ این ازریو روئی ای جمع ہمونی روئی نا جمع بیتی کہ ایلو سورا کے اتفاق کرنے ہوئی ہمو کوسر ہے I can do it کے لئے تم صف ای بیتی یاد کرو کہ 70% مسئلہ ہے مجلس تان حل 70% مسئلہ مجلس حل ایلو بور ہے پولیٹیکل دنیا کیا ہے سیاست و دنیا تا آواز تا شرانہ دن نو بہچلی یون اسار تانی وانا تورار کانفرنس گیار سیمینار گیار بازار گیا مسجد گیا سوسائٹی و اندرینی شعور پیدا کری کو نم لیڈرشپ پا آج کیا تحریک نیکی کی حترہ تو ناکام ہوس اور کو اس پا آئین و جد و جہد قانون و جد و جہد اخلاقیات و جد و جہد اور تن حقوق انزامینی تحریک کے شوئی کمزوری صرف لیڈرشپ ہو گئی قوموں جگار کری قوموں رو پھیک حرکت پیدا کری اور حتی تن تن حقوق کو بچے گامزان کری کھایا لیڈرشپ ہو کندوری کی براگینی حیاء گیتی ہے سمی اور یہاں بہت خوش انیل ہوئے کہ وہ کلاب رہ داری دیا سور ایل اور طاقت ہے ایبول اور طاقت چھے شاہ کوٹھو قانون و کوٹ قانون و زبان میں براگینی حیاء تاجر یونین والا سنی ہے ایبول اور طاقت ہے اسٹیک ہولڈر ہے سوسائٹیو ڈرائیویر یونین ہے سور پریس کلب سور میڈیو میں براگینی ہے سنی تے صاف طبقات نمائندگی بگو باوجود کمزوری صرف آئے چھے کہ ماں چھے تا عظم ماو چیتا استقلال ماو چیتا ہمت ماو چیتا دعوت کمزور ورنہ لگا ہے سیش کلمی کی تان ہے بالکل مختصر مقصد حاصل کر کو بچے قومو ہی سمندار دی بیرے نسی بلو چھترا اور تاریخ کو وقت مہمی براگین صاحب بونی ایک ایٹمات جذبات